محترم سامعین و ناظرین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی محمد سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ دوزخ یہ بھی ایک گھر ہے، جیسا جنت ایک گھر ہے ایسا ہی یہ بھی ایک گھر ہے، مگر یہ جنت کے بالکل الٹ ہے۔ جنت بہت ہی خوبصورت ہے، یہ انتہائی ڈراؤنا اور بدصورت ہے۔ جنت میں ہر طرح کا آرام ہے، اس دوزخ گھر میں ہر طرح کی تکلیف ہے۔ جنت مومنوں کے لیے ہے، یہ دوزخ کافروں کے لیے ہے، تو جنت کے الٹ ہے۔ دوزخ یہ بھی ایک گھر ہے، اس میں گھپ اندھیری اور تیز کالی آگ ہے۔ گھپ اندھیری یعنی بہت زیادہ سخت اندھیری، اور تیز کالی آگ ہے۔ اندھیرا تو وہ گھر ہے ہی، اور اس میں کالی آگ ہے تو اور اندھیرا ہے۔ اب اگر آگ کالی نہ ہوتی، دنیاوی جیسی آگ ہوتی تو دنیاوی آگ سے تو اجالا ہوتا، تو اس میں اجالا ہوتا۔ تیز کالی آگ ہے جس میں روشنی کا نام نہیں، یہ بدکاروں اور کافروں کے رہنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ کافر اس میں ہمیشہ قید رکھے جائیں گے، کبھی نہیں نکلیں گے۔ اس کی آگ دم بدم بڑھتی رہے گی، بجھے گی نہیں، ہلکی نہیں پڑے گی۔ جہنم کی آگ اتنی تیز ہے کہ سوئی کے ناکے کے برابر، سوئی کے ناکے برابر، ناکا کہتے ہیں جس میں دھاگا پرویا جاتا، تو سوئی میں جتنی جگہ دھاگا پرونے کے لیے ہوتی ہے، کتنی ہوتی ہے؟ وہ بہت نا کے برابر ہی ہوتی ہے۔ تو ناکے کے برابر اتنی کم اگر دوزخ کھول دی جائے، سوئی کے ناکے کے برابر، ایک کے رہ گیا ہے اس میں، ناکے کے برابر کھول دیا جائے تو تمام زمین والے سب کے سب اس کی گرمی سے مر جائیں، تو تمام زمین والے گرمی سے مر جائیں گے۔ ناکے کے برابر کھولنے کا عالم یہ ہے، اور اسی میں کافروں بدکاروں کو ڈالا جائے گا تو پھر کیا عالم ہوگا، اللہ اپنی پناہ میں رکھے۔ اگر جہنم کا کوئی داروغہ دنیا میں آ جائے تو اس کی ڈراؤنی صورت دیکھ کر تمام لوگوں کی جان نکل جائے، کوئی زندہ نہ بچے۔ جہنمیوں کو طرح طرح کا عذاب دیا جائے گا، بڑے بڑے سانپ بچھو کاٹیں گے، بھاری بھاری ہتھوڑوں سے سر کچلا جائے گا، بھوک پیاس بہت لگے گی، تیل کے تلچھٹ کے ایسا کھولتا پانی، اور پیپ پینے کو کانٹے دار زہریلا پھل کھانے کو ملے گا۔ جب اس پھل کو کھائیں گے تو گلے میں رک جائے گا، اس کے اتارنے کو پانی مانگیں گے، وہی کھولتا ہوا پانی دیا جائے گا، اس کے پینے سے آنتوں کے ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بہہ جائیں گے۔
प्यास इस बला की होगी कि उसी पानी पर तोंस के मारे हुए ऊँट की तरह, उसी पानी पर तोंस के मारे हुए ऊँट की तरह, जैसे तोंस का मारा हुआ ऊँट होता है वो पानी को देखकर भागता है, तो तोंस के मारे हुए ऊँट की तरह गिरेंगे। कुफ़ार जब अजाब से आजिज़ आकर मौत की तमन्ना करेंगे। जहन्नम में तरह तरह की मुसीबतें, परेशानियाँ, दुख तकलीफ़ उठाने के बाद जब आजिज़ आ जाएंगे तो मौत की तमन्ना करेंगे। कुफ़ार जब अजाब से आजिज़ आकर मौत की तमन्ना करेंगे और मौत भी ना आएगी, तो आपस में मशवरा करके जहन्नम के दारोगा हज़रत मालिक अलैहिस्सलाम को पुकार कर कहेंगे, जहन्नम के दारोगा हज़रत मालिक अलैहिस्सलाम को पुकार कर कहेंगे कि अब अपने रब से हमारा किस्सा तमाम करा दो। बोलेंगे अब भी उल्टा ही, रब अपना नहीं बताएंगे बल्कि मालिक अलैहिस्सलाम को कहेंगे कि अपने रब से। शायद ये उन पर लानत होगी कि अल्लाह तबारक व तआला को ये गवारा नहीं कि अपने आप को उनका रब कहलाए, तो इसलिए उल्टा ही बोलेंगे, अपने रब से हमारा किस्सा तमाम करा दो। हज़रत मालिक अलैहिस्सलाम 1000 बरस तक जवाब ना देंगे। 1000 बरस के बाद कहेंगे मुझसे क्या कहते हो, उससे कहो जिसको ना जिसकी की है ये की जिसकी नाफरमानी की है। तब फिर 1000 बरस तक अल्लाह ताला को उसके रहमत के नामों से पुकारेंगे। रहमत के नाम क्या हैं? रहीम, रहमान, गफूर, अफुव। तो ये रहमत के नाम हैं। रहमत के नाम से पुकारेंगे, वो 1000 बरस तक जवाब ना देगा। उसके बाद फरमाएगा तो ये फरमाएगा दूर हो, जहन्नम में पड़े रहो, मुझसे बात ना करो। ये कहेगा अल्लाह। उस वक्त कुफ़ार हर किस्म की खैर से नाउम्मीद हो जाएंगे, फिर उन्हें कहीं से भी किसी तरीके की भलाई और अच्छाई की उम्मीद ना रहेगी, क्योंकि सबसे ज़्यादा भलाई और अच्छाई और रहमान व मेहरबान तो अल्लाह ही है। जब अल्लाह ही ये फरमा देगा कि दूर हो, पड़े रहो, मुझसे बात ना करो, तो फिर कहाँ से अच्छाई भलाई मिलने की उम्मीद हो सकती है। नाउम्मीद हो जाएंगे और गधे की आवाज़ की तरह चिल्लाकर रोएंगे। पहले आंसू निकलेगा, जब आंसू ख़त्म हो जाएगा तो खून रोएंगे। रोते रोते गालों में खंदकों की तरह गड्ढे पड़ जाएंगे। नऊज़ु बिल्लाहि मिन अज़ाबिल्लाहि व जहन्नम। रोने का खून और पीप इतना होगा कि उसमें कश्तियाँ डाली जाएं तो चलने लगें। अल-इयाज़ु बिल्लाह। जहन्नमियों की शक्ल ऐसी बुरी होगी कि अगर कोई जहन्नमी दुनिया में उस सूरत में लाया जाए तो तमाम लोग उसकी बदसूरती और बदबू की वजह से मर जाएं।
आखिर में काफिरों के लिए ये होगा, ये वो जो है वो की बजाय में है, आखिर में काफिरों के लिए ये होगा कि हर काफिर को उसके कद के बराबर, कद यानी लंबाई चौड़ाई, कद के बराबर संदूक में बंद कर देंगे, फिर आग भड़काएंगे और आग का कुफल यानी ताला, आग का कुफल लगाएंगे, फिर ये संदूक आग के दूसरे संदूक में रखा जाएगा और उन दोनों के बीच में आग जलाई जाएगी और उसमें भी कुफल यानी ताला लगा दिया जाएगा। फिर इसी तरह उस संदूक को एक और संदूक में रखकर आग का कुफल लगाकर उसमें डाल दिया जाएगा। तो 3 संदूक होंगे, एक उसके कद के बराबर होगा और एक उससे बड़ा होगा। इन दोनों के दरमियान में आग भड़काई जाएगी। फिर एक संदूक और होगा, इन दोनों संदूकों को उस बड़े संदूक में रख दिया जाएगा, दरमियान में आग भड़काई जाएगी और आग का कुफल लगा दिया जाएगा। तो अब हर काफिर ये समझेगा कि उसके सिवा अब कोई आग में ना रहा, और तन्हा अपने आप को समझना ये भी एक अजाब होता है। मसलन किसी वीराने में जहाँ तकलीफ ना भी हो, अकेला छोड़ दिया जाए तो वहाँ वो अपने आप को बड़ी तकलीफ में महसूस करता है, और ये अजाब बालाए अजाब है। और अब हमेशा उसके लिए अजाब ही अजाब और अब हमेशा उसके लिए अजाब ही रहेगा, जो कभी ख़त्म ना होगा, उसकी कोई हद नहीं है, फिर तो उसी में पड़े रहना है। जब सब जन्नती जन्नत में पहुंच जाएंगे और जहन्नम में सिर्फ वही लोग रहेंगे जिन्हें हमेशा वहां रहना है, जिनको कुछ दिन के लिए भेजा गया था, तो वो जहन्नम में भेजा गया था कुछ दिन के लिए। जब वो अपनी सज़ा पाकर या किसी की शफाअत से जहन्नम से निकल जाएंगे और जहन्नम में बस वही लोग रह जाएंगे जिन्हें जहन्नम से कभी नहीं निकलना है, बल्कि हमेशा जहन्नम में ही रहना है। तो उस वक्त जब सब जन्नती जन्नत में पहुंच जाएंगे और जहन्नम में सिर्फ वही लोग रहेंगे जिन्हें हमेशा वहां रहना है, उस वक्त जन्नत और दोज़ख के बीच में मौत मेंढे की शक्ल में, मौत को लाया जाएगा, मेंढे की शक्ल में लाकर खड़ी की जाएगी। उसको जन्नती भी देखेंगे और काफिर भी देखेंगे, जहन्नमी। फिर एक पुकारने वाला जन्नत वालों को पुकारेगा, वो खुश होकर ये जहन्नम है, बल्कि पुकारा तो दोनों को ही जाएगा, ये किताबत की गलती है। इसमें लिखा है कि फिर एक पुकारने वाला जन्नत वालों को पुकारेगा, वो खुश होकर झांकेंगे कि शायद इस मुसीबत से छुटकारे का हुक्म हो। हालांकि जन्नती लोग खुश होकर नहीं झांकेंगे, बल्कि
ڈر کے جھانکیں گے کہ کہیں یہاں سے نکلنے کا حکم نہ ہو جنت سے۔ خوش ہو کر جو جھانکیں گے وہ جہنمی جھانکیں گے کہ اس مصیبت سے شاید چھٹکارے کا حکم مل رہا ہے، تو یہ غلط ہو گیا۔ پھر ایک پکارنے والا جنت والوں کو پکارے گا، وہ ڈر کر جھانکیں گے کہ کہیں یہاں سے نکلنے کا حکم نہ ہو۔ پھر ان سے پوچھے گا کہ اسے پہچانتے ہو؟ سب کہیں گے ہاں، سب کہیں گے ہاں یہ موت ہے۔ یا تو یہ دوزخ ہی ہے، لیکن یہ تو دونوں کے سامنے ذبح کی جائے گی موت، پکارا جنتیوں کو بھی جائے گا، جہنمیوں کو بھی جائے گا، دونوں سے کہا جائے گا کہ اسے پہچانتے ہو؟ تو دونوں کہیں گے کہ ہاں پہچانتے ہیں۔ پھر دونوں کے سامنے اس کو ذبح کر دیا جائے گا، اور جنتیوں سے کہا جائے گا کہ جنتیوں تمہیں مبارک ہو، مزہ ہو، آرام ہو، اب تمہیں ہمیشہ جنت میں رہنا، مرنا نہیں ہے، کیونکہ موت تو ذبح کر دی گئی ہے، جنت میں رہنا۔ اور جہنمیوں کو بھی کہا جائے گا کہ اے جہنمیوں، اب تمہیں جہنم سے کوئی چھٹکارا نہیں ہے، تمہیں جہنم میں رہنا، مرنا بھی نہیں ہے، کیونکہ موت کو تو اب ذبح کر دیا گیا۔ جب یہ کہا جائے گا تو جنتیوں کو خوشی پہ خوشی ہوگی کہ اب تو مزے سے رہیں گے، مرنا بھی نہیں ہے، اور جہنمیوں کو غم پہ غم ہوگا کہ اب تو اس مصیبت و پریشانی اور عذاب میں ہمیشہ رہنا ہے، مرنا بھی نہیں ہے۔ یہ ہے، اب یہ پتہ نہیں کیا آگے پیچھے ہو گیا۔ تو پھر ایک پکارنے والا جنت والوں کو پکارے گا، وہ ڈر کر جھانکیں گے کہ شاید نکلنے کا حکم ہے، اور پھر جہنم والوں کو پکارے گا، وہ خوش ہو کر جھانکیں گے کہ شاید اس مصیبت سے چھٹکارے کا حکم ہو۔ پھر ان سے پوچھے گا کہ اسے پہچانتے ہو؟ ان سے یعنی جنتیوں سے بھی اور دوزخیوں سے بھی، اسے پہچانتے ہو؟ سب کہیں گے، جنتی بھی کہیں گے اور جہنمی بھی کہیں گے، سب کہیں گے ہاں یہ موت ہے۔ پھر وہ ذبح کر دی جائے گی، اور کہے گا اے جنت والو، ہمیشگی ہے، اب مرنا نہیں، ہمیشہ رہنا تمہیں جنت میں۔ اور اے دوزخیو، ہمیشگی ہے، اب مرنا نہیں۔ اس وقت جنتیوں کو خوشی پر خوشی ہوگی، اور جہنمیوں کو غم کے اوپر غم۔ نسأل اللہ العفو، یہ واو غلط ہے، نسأل اللہ العفو، اللہ اس میں جلالت اور عفو کے درمیان جو واو ہے یہ غلط ہے، اس میں کتابت کی بے شمار غلطیاں آ رہی ہیں۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی کتاب کا ایڈیشن بدل دیا جائے گا۔ تو نسأل اللہ العفو، نسأل اللہ العفو والعافیت، یہاں ہے واو، والعافیت فی الدین والدنیا والآخرہ۔ نسألو، ہم مانگتے ہیں، اللہ سے، عفو معافی، والعافیت اور آرام، دنیا، دین اور دنیا اور آخرت میں۔ ہم اللہ سے معافی، بلکہ یوں کہا جائے ہم دنیا، دین اور دنیا اور آخرت میں اللہ سے معافی اور آرام مانگتے ہیں۔ یہ آج کا سبق ہوا۔ جنت اور جہنم کا بیان، جنت و جہنم کا بیان۔
پڑھنے کا یاد کرنے کا طریقہ یہی رہے کہ جو بھی ویڈیو سبق سنی ہے تو اس کو سننے کے بعد کتاب میں پڑھنے کے بعد کتاب بند کر کے سوچا جائے کہ جنت کے بارے میں کیا کیا معلومات اس کتاب میں بیان کی گئیں، کیا کیا بات کتاب سے ہٹ کر دوران سبق ویڈیو میں آئی، تب جو ہے پڑھنے کا صحیح معنی میں فائدہ حاصل ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے سبق سمجھنے یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کوتاہیوں کو معاف فرمائے، بالخصوص عذاب جہنم سے محفوظ و مامون فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔